بوے میانہِ وۄنۍ یوٗتاہ گَرٕ واپَس، وۄنۍ چھِنہٕ چانہِ وَرٲے اَسہِ کٕہٕنۍ نہٕ، وۄنۍ یِم واپَس. اسلام علیکم دوستو، آج ہمارے کشمیر کے ایسے مزدور کے ساتھ ایک بہت بڑا حادثہ پیش ہے. بتایا جا رہا وہ بیچارہ کوئلہ بھیجتا ہے، صبح سویرے گھر سے نکلا تھا کوئلہ بھیجنے کے لیے. جب وہ وہاں سے لوٹ کے واپس آیا، راستے میں اس کو دو چور ملے، جن چوروں نے ان کو بولا کہ ہم کو 10 یا 15 بوری کوئلہ چاہیے، ہم گھر پہ نہیں ہوتے، ہم آپ کو اپنا گھر دکھائیں گے، جب بھی آپ کے پاس کوئلے کی بورے ہوں گے تو ہمارے گھر پہ لے کے آنا، ہم پیسے دے دیں گے. اس کے بعد بتایا جا ان دو چوروں نے اس کو بولا آپ ہمارے آٹو میں آ جاؤ، ہم آپ کو اپنا گھر دکھائیں گے. راستے میں جب مسجد کے پاس اس کو روک دیا گیا، اس کو چاقو گردن پہ لگا دیا گیا، اس ساتھ میں جو بولا گیا آپ کے جتنے پیسے جیب میں ہم کو جان سے خاتمہ کریں گے. اس کے بعد اس بھائی نے ان کو پیسے دے دیا اور وہاں سے بیچارہ چھوڑ کر بھاگ گیا. دوستو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر. اور ڈاؤن ٹاؤن میں جو کشمیر کا نوجوان لڑکا ہے جو 5 دنوں سے بیچارہ لاپتہ ہے، اس کی ماں نے اور اس کی بہن نے رو رو کے برا حال کر دیا، وہ انہیں کے انتظار میں میرا بھائی کب آئے گا، میرا بیٹا کب آئے گا. دوستو میں آپ کو وہاں کے بالی ووڈ کلپ دکھانے والا ہوں، آپ کو سب کچھ سمجھ میں آ گیا. آپ یہ ویڈیو کلپ دیکھیں، اس کے بعد ہم آگے بات کریں گے. روٹس مز باغ اچھا دو گے یہ چاندس مجھ ٹکٹ سوری مے ون مجھے کیا مے بیا ون بس مزور اتھ کنت مش باپر سم پونس چاندس مز پونس سہ کٹ سوری نبر ٹھیک پہ ووتس بہ ان سے مے زین بیا روپیس 300 بہ تل مول مز بی روپیس 200 ارے چی مجبوری چی بہ دم روپیس 500 چند مز تیس کت چھ کی تھی مے بھائی تک وتم اور لائن لگائے چپاس دے کھک زبر دے پوس کڑک سو سو کن نا تم پہ گئی پہ کڑ تمو کڑ تم کڑ شراک شراک کڑ شراک کن شراپچ شراک شراک بڑ شراک ٹھیک امس تمے ہٹس پہ دب کڑ پوس سری کن نا مس گئی ہارٹ بیٹ گوس نروس مے ودن تم سوری. چلو دوستو آپ لوگ نے اس بھائی کی موسٹ ویڈیو کلپ دیکھو گے، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. یہ ویڈیو کلپ پوری کشمیر میں وائرل ہونا چاہیے، سب کو پتہ ہونا چاہیے آج کل ہمارے کشمیر میں کیا کیا ہوتا ہے. بیچارہ اپنے بچوں کو پال پوسنے کے لیے بیچارہ مزدوری کر رہا تھا، اس کو راستے میں چور مل گئے جن لوگوں نے اس کو لوٹ لیا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.